بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے. ويل للمطففين تباہی ہے ڈنڈی مارنے والوں کے لیے. الذين اذا اكتالوا على الناس يستوفون جن کا حال یہ ہے کہ جب لوگوں سے لیتے ہیں تو پورا پورا لیتے ہیں. وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ اور جب ان کو ناپ کر یا تول کر دیتے ہیں تو انہیں گھاٹا دیتے ہیں. أَلَا يَظُنُّ أُولَئِكَ أَنَّهُمْ مَبْعُوثُونَ لِيَوْمٍ عَظِيمٍ کیا یہ لوگ نہیں سمجھتے کہ ایک بڑے دن یہ اٹھا کر لائے جانے والے ہیں؟ يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ اس دن جبکہ سب لوگ رب العالمین کے سامنے کھڑے ہوں گے. کلا ان کتاب الفجار لفی سجین ہرگز نہیں, یقیناً بدکاروں کا نامہ اعمال قید خانے کے دفتر میں ہے. وما ادراک ما سجین اور تمہیں کیا معلوم کہ وہ قید خانے کا دفتر کیا ہے؟ کتاب مرقوم ایک کتاب ہے لکھی ہوئی. ویل یومئذ للمکذبین تباہی ہے اس روز جھٹلانے والوں کے لیے. الذین یکذبون بیوم الدین جو روز جزا کو جھٹلاتے ہیں. وما یکذب به الا کل معتد اثیم اور اسے نہیں جھٹلاتا مگر ہر وہ شخص جو حد سے گزر جانے والا بد عمل ہے. اذا تتلى عليه آیاتنا قال اساطیر الاولین اسے جب ہماری آیات سنائی جاتی ہیں تو کہتا ہے یہ تو اگلے وقتوں کی کہانیاں ہیں. کلا بل ران علی قلوبهم ما كانوا يكسبون ہرگز نہیں, بلکہ دراصل ان لوگوں کے دلوں پر ان کے برے اعمال کا زنگ چڑھ گیا ہے. کلا انہم عن ربهم یومئذ لمحجوبون ہرگز نہیں, بل یقین اس روز یہ اپنے رب کی دید سے محروم رکھے جائیں گے. ثم انہم لصال الجحیم پھر یہ جہنم میں جا پڑیں گے. ثم یقال هذا الذی کنتم به تکذبون پھر ان سے کہا جائے گا کہ یہ وہی چیز ہے جسے تم جھٹلایا کرتے تھے. کلا ان کتاب الابرار لفی علیین ہرگز نہیں, بے شک نیک آدمیوں کا نامہ اعمال بلند پایا لوگوں کے دفتر میں ہے. وما ادراک ما علیون اور تمہیں کیا خبر کہ کیا ہے وہ بلند پایا لوگوں کا دفتر؟ کتاب مرقوم ایک لکھی ہوئی کتاب ہے. یشہدہ المقربون جس کی نگہداشت مقرب فرشتے کرتے ہیں. ان الابرار لفی نعیم بے شک نیک لوگ بڑے مزے میں ہوں گے. علی الارائک ینظرون
ऊंची मसनदों पर बैठे नजारे कर रहे होंगे। تَعْرِفُ فِي وُجُوهِهِمْ نَضْرَةَ النَّعِيمِ उनके चेहरों पर तुम खुशहाली की रौनक महसूस करोगे। يُسْقَوْنَ مِن رَّحِيقٍ مَّخْتُومٍ خِتَامُهُ مِسْكٌ उनको नफीस तरीन सरबंद शराब पिलाई जाएगी जिस पर मुश्क की मोहर लगी होगी। وفي ذلك فليتنافس المتنافسون जो लोग दूसरों पर बाजी ले जाना चाहते हों वो इस चीज को हासिल करने में बाजी ले जाने की कोशिश करें। ومزاجه من تسنيم उस शराब में तस्नीम की आमेजश होगी। يشرب بها المقربون ये एक चश्मा है जिसके पानी के साथ मुकर्रब लोग शराब पिएंगे। إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون मुजरिम लोग दुनिया में ईमान लाने वालों का मजाक उड़ाते थे। وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ जब उनके पास से गुजरते तो आंखें मार मार कर उनकी तरफ इशारे करते थे। وَإِذَا انْقَلَبُوا إِلَىٰ أَهْلِهِمْ انْقَلَبُوا فَكِهِينَ अपने घरों की तरफ पलटते तो मजे लेते हुए पलटते थे। وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ और जब उन्हें देखते तो कहते थे कि ये बहके हुए लोग हैं। وَمَا أُرْسِلُوا عَلَيْهِمْ حَافِظِينَ हालांकि वो उन पर निगरान बनाकर नहीं भेजे गए थे। فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ आज ईमान लाने वाले कुफार पर हंस रहे हैं। عَلَى الْأَرَائِكِ يَنْظُرُونَ मसनदों पर बैठे हुए उनका हाल देख रहे हैं। هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون मिल गया ना काफिरों को उन हरकतों का सवाब जो वो किया करते थे।